بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. رواه مسلم. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے جسے صحابی رسول ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الطہور شطر الایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. دین میں پاکی صفائی کی جو اہمیت ہے وہ ہم سے اور آپ سے مخفی نہیں ہے. ہمارا بدن پاک ہو، ہمارا لباس پاک ہو، ہمارا گھر، ہمارا آنگن، ہمارا صحن، ہمارا ماحول، یہ تعلیمات پوری تفصیل کے ساتھ شریعت میں ملتی ہیں. اور اس پاکی صفائی کو ایمان کا تقاضا قرار دیا گیا ہے، ایمان کا حصہ قرار دیا گیا ہے. یعنی جو جتنا سچا مومن ہوگا وہ اسی قدر زندگی میں پاک صاف رہنے کی کوشش کرے گا. بعض اہل علم نے اس حدیث میں ایمان کی تفسیر نماز سے کی ہے. پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، یعنی آدھی نماز ہے. پاکی صفائی آدھی نماز ہے، اس لیے کہ جب تک ہم وضو نہیں کرتے، کتنے خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھ لیں، اگر وضو نہیں ہے تو نماز درست نہیں، نماز صحیح نہیں. تو اس معنی میں پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، آدھی نماز ہے. تو کہا: الطہور شطر الایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. پیارے نبی کو دیکھیے، بالکل جب رسول بنایا گیا، نبی بنایا گیا، بالکل آغاز عہد نبوت میں جن باتوں کا حکم دیا گیا اس میں سے ایک یہ بھی کہ وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، ایک تفسیر کے مطابق وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اے پیغمبر اپنے کپڑے پاک صاف رکھیے. دیکھیے، یعنی بالکل ابھی آپ کے سر پر تاج نبوت رکھا ہی گیا ہے. اقرأ بسم ربک الذی خلق کے بعد جو ابتدائی آیتیں نازل ہوئیں اس میں سے ہے سورہ مدثر، اور اس میں کہا گیا وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اپنے کپڑوں کو پاک صاف رکھیے. اس کی دوسری تفسیر بھی بہرحال ہے. تو کہا: الطہور شطر الایمان، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. والحمد للہ تملا المیزان، اور بندہ جب اللہ کا ذکر کرتے ہوئے الحمد للہ کہتا ہے تو اتنا اجر و ثواب اسے ملتا ہے کہ میزان اس اجر و ثواب سے بھر جاتا ہے. میزان وہ ترازو جس ترازو میں بندوں کے اعمال تولے جاتے ہیں. کہا: الحمدللہ کا ذکر جب بندہ کرتا ہے تو اس کے اجر و ثواب سے میزان بھر جاتا ہے. اور اگر الحمدللہ کے ساتھ سبحان اللہ بھی ملا کر ذکر کرے تو کہا: وسبحان اللہ والحمدللہ تملآن ما بین السماء والارض. الحمدللہ کے ساتھ اگر سبحان اللہ کا بھی ذکر کرے تو اتنا اجر و ثواب اسے ملتا ہے، اس اجر و ثواب سے زمین اور آسمان کے درمیان کی مسافت بھر جاتی ہے. زمین اور آسمان کے درمیان کی مسافت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ تو اللہ کی تسبیح سبحان اللہ کہہ کر اور اللہ کی حمد و ثنا الحمدللہ کہہ کر، تسبیح اور حمد باری تعالی ایک ساتھ اگر کی جائے تو اتنا عظیم اجر و ثواب بندے کو ملتا ہے کہ جس سے زمین اور آسمان کے درمیان کی مسافت بھر جاتی ہے. پھر فرمایا: والصلاة نور والصبر ضیاء. نماز ایک نور ہے اور صبر ایک روشنی ہے. دیکھو، نماز اور صبر دونوں کو روشنی سے تعبیر کیا گیا ہے.
کیوں؟ اس لیے کہ نماز اور صبر میں ایک رشتہ ہے. اسی رشتے کی خاطر اللہ نے قرآن مجید کی دو آیتوں میں نماز کو صبر کے ساتھ اور صبر کو نماز کے ساتھ ذکر کیا. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. اے ایمان والو, صبر کے ذریعے مدد حاصل کرو اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو. صبر اور نماز یہ دو ایسی عبادتیں ہیں کہ زندگی کی تاریک راہوں کو ہمارے لیے منور کرتے ہیں. زندگی میں جب ہم مشکلات میں پھنستے ہیں, الجھنوں میں پھنستے ہیں, مسائل سے دو چار ہوتے ہیں, راستہ ہمارے آگے اندھیرا ہی اندھیرا رہتا ہے, اس وقت ہمارے مستقبل کو اور ہمارے فیوچر کو روشن کرنے والی یہ دو عبادتیں ہیں. ایک ہے صبر, صبر کرو یہ اندھیرے چھٹیں گے, صبح کا اجالا ضرور نمودار ہوگا. صبر کرو, مصیبتوں کی یہ تاریکیاں دور ہوں گی, آسانیوں کا اجالا ضرور آئے گا. ایک صبر ہے اور ایک ہے نماز. نماز کے ذریعے سے بندہ اللہ سے تعلق قائم کرے, اللہ سے خوب قریب ہو, تو پھر صبر اور نماز جہاں یہ دو عبادتیں رہیں گی تو ایسا بندہ کبھی حالات زندگی سے شکست نہیں کھائے گا. حالات زندگی کے آگے وہ سینہ صفر ہو جائے گا اور استقامت سے ڈٹ جائے گا. اس طرح صبر میں اور نماز میں ایک رشتہ ہے. اسی رشتے کی خاطر اس حدیث میں صبر اور نماز کو نور اور ضیاء یعنی روشنی سے تعبیر کیا گیا ہے. پھر آخری میں اس حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا والقرآن حجة لك أو عليك, اور قرآن مجید یا تو آپ کے حق میں حجت بن کر آئے گا یا تو آپ کے خلاف حجت بن کر آئے گا. قرآن مجید یا تو آپ کے حق میں دلیل بن کر آئے گا یا تو آپ کے خلاف دلیل بن کر آئے گا. دو باتوں میں سے کوئی ایک بات ضرور ہونی ہے. یا تو حشر کے میدان میں قرآن ہمارے حق میں دلیل بن کر آئے گا یا پھر ہمارے خلاف دلیل بن کر آئے گا. ہمارے حق میں کب دلیل بنے گا قرآن؟ جب زندگی میں تلاوت قرآن کا اہتمام ہو, قرآن کی باتوں پر مضبوط ایمان ہو, یقین ہو, قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش ہم کرتے ہوں, قرآن کا کوئی بھی حکم جب ہمارے سامنے آئے تو دل سے اس پر عمل کرنے کی سنجیدہ کوشش ہوتی ہو, ایسے لوگوں کے حق میں قرآن دلیل بن کر آئے گا. اللہ سے لڑے گا قرآن, حدیث میں ہے, کہے گا اے اللہ اس بندے کو جہنم میں مت ڈال, اس بندے کو جنت میں بھیج. یا پھر قرآن ہمارے خلاف دلیل بن کر آئے گا. کب دلیل ہمارے خلاف دلیل بنے گا؟ وہ زندگی میں قرآن سے ہمارا کوئی تعلق نہیں, قرآن پڑھتے نہیں, قرآن سیکھنے کی کوشش کرتے نہیں, قرآن سمجھنے کی کوشش کرتے نہیں, قرآن کی تعلیمات اور حکامات سن کر بھی عمل کیے بغیر رہ جاتے ہیں, تو پھر قرآن ہمارے خلاف دلیل بن کر آئے گا. خوش نصیب ہیں وہ لوگ قرآن جن کے حق میں دلیل بنے, اور بد نصیب ہیں وہ لوگ قرآن جن کے خلاف دلیل بن کر آئے. یہ دو میں سے ایک بات تو ضرور ہونی ہے. اب ہماری اپنی مرضی ہے کہ قرآن کو ہم اپنے حق میں دلیل بناتے ہیں یا ہمارے خلاف دلیل بناتے ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو, یہ جو عظیم تعلیمات ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ کی اس حدیث میں پیارے نبی نے دی ہیں, ان تعلیمات پر صدق دل سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.